ਨੰਨੀ ਮੁੰਨੀ ਬੇਟੀ ਅਤੀਆ ਸ਼ੁਐਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں ہوں بندہ تیرا تو ہے مالک میرا یا الہی تیرے در پہ کھڑی ہوں سوالی تیرے در پہ کھڑی ہوں سوالی میں ہوں بندہ تیرا تو ہے مالک میرا یا الہی تیرے در پہ کھڑی ہوں سوالی جس کو چاہے گدا گھر بنا دے جس کو چاہے تو تخت پر بٹھا دے جس کو چاہے گدا گھر بنا دے جس کو چاہے تو تخت پر بٹھا دے تو ہے مالک یکتا تجھ سا کوئی کہاں یا الہی تیرے در پہ کھڑی ہوں سوالی سننے والا تو ہے میرا اللہ دینے والا تو ہے میرا اللہ سننے والا تو ہے میرا اللہ دینے والا تو ہے میرا اللہ تو ہے مشکل کشا تو ہے حاجت روا یا الہی تیرے در پہ کھڑی ہوں سوالی تیرے در پہ کھڑی ہوں سوالی ماشاءاللہ ماشاءاللہ چلو بیٹا آ جاؤ ماشاءاللہ